السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جناب یہ پاکستان سے باہر جا رہے ہیں کبوتر اور یوٹیوب پہ ویڈیو ڈلے گی اور فیس بک پہ بھی ڈلے گی صحیح ہے یوٹیوب والے کمنٹس نہیں کرتے ہیں واٹس اپ پہ میسج کرتے ہیں لیکن فیس بک والے ماشاءاللہ سے کمنٹس بھی کرتے ہیں کال بھی کرتے ہیں تو ان کی سب کو جواب دیا واٹس اپ پہ میں نے کوئی ایسا نہیں ہے کہ جس کو میں نے نہیں کیا کافی کالیں آ رہی ہیں کافی کالیں آ رہی ہیں صحیح ہے فیس بک والے جو کمنٹس بھی کر رہے ہیں اور کال بھی کر رہے ہیں یوٹیوب کے اوپر جو ویڈیو دیکھ رہے ہیں وہ کال کر رہے ہیں مجھے واٹس اپ کے اوپر میسج کر رہے ہیں واٹس ایپ کے اوپر صحیح ہے لنک میسج بھی کرو کمنٹس بھی کرو پر لائک تو کریں جناب لائک کریں سبسکرائب کریں میرا چینل باہر جا رہے ہیں اور اس کے لیے ویڈیو بنا رہا ہوں نام نہیں لے رہا ہوں کیونکہ نام لیتا ہوں تو اس کی آئی ڈی سرچ کر کے ان باکس میں میسج کر کے اس کو کہ ہمار سے لے آؤ ہمار سے لے آؤ اللہ پاک سب کا پرندہ بکوائے سب کا پرندہ بکوائے میری کوشش ہوتی ہے کہ سب کا پرندہ بکے صحیح دوستو اچھا کسی کو میں کہتا ہوں کہ آپ میرے چینل کو کمنٹس کرو سبسکرائب کرو تو ایک نے انگلش کے اندر لکھا کہ بھائی ہم کیوں کریں آپ کا بزنس ہے ہم کمنٹس کیوں کریں لائک کیوں کریں وہ بھائی نہیں کرو کمنٹس بھی نہیں کرو لائک بھی نہیں کرو صحیح ہے بھائی جان دیکھ تو لو آپ دیکھ بھی رہو ویڈیو دیکھ بھی رہو صحیح ہے کم از کم کافی ہر کوئی واٹس ایپ پہ میسج کر رہا ہے مجھے ہر آدمی واٹس ایپ پہ میسج کر رہا ہے شاید بھائی یہ پیڑ کتنے کا شاید بھائی یہ پیڑ کتنے کا آپ فون نہیں اٹھا رہے ہو زیادہ تو کہہ رہے شاید بھائی آپ فون کا رپلائی نہیں کر رہے ہو وہ بھائی میری ویڈیو دیکھ رہے ہو آپ تو اس کے اوپر کچھ دو لفظ لکھو تو صحیح کہ بھائی شاید بھائی یہ پیڑ اچھا آپ کا یا خراب ہے کچھ لکھو تو صحیح تقریباً 300 سے 400 کھولے ہیں واٹس ایپ پہ آدمی ہیں 300 سے 400 کھولے ہیں واٹس ایپ کے اوپر ہی 300 سے 400 کھولے ہیں کسی کو کمنٹس کیا آپ کو پسند آئے بتائیں بہت پسند آئے کمنٹس کیا نہیں شاید بھائی کمنٹس کرنا بھول گیا لائک کرنا بھول گیا صحیح ہے اور دو چار دشمن ہیں وہ ڈس لائک تو ضرور کرتے ہیں کمنٹس کے اندر برا لفظ ضرور کہتے ہیں تو بھائی جان تھوڑا سا احتیاط کرو تھوڑا سا شوق کے لیے شوق کو شوق کی حد تک ہی رکھو تو اچھی بات ہے صحیح ہے دوستو یہ ویڈیو بنا رہا ہوں میں جائیں گے پاکستان سے باہر جائیں گے کبھی تک نام نہیں لے رہا پاکستان سے باہر ہی جائیں گے دوستو دیکھو دوستو کلیئر نظر آ رہے ہیں کبوتر ان کے اندر سب کچھ ہی نظر آ رہا ہے دوستو میں ایک بات کہنا چاہ رہا ہوں سب دوستوں سے دیکھو یہ ہر کچھ بتا رہا کبوتر ہر کچھ بتا رہا سب کچھ بتا رہا ہے کہ ہم کیا چیز ہیں صحیح دوستو اب کسی کو کوئی کہہ رہے ہیں کہ یہ یار یہ بہت مہنگا دے رہا ہے وہ دے رہا ہے دے رہا بھائی میں دے رہا ہوں میری چیزیں آپ نہیں لو فون نہیں کرو صحیح ہے شوق تو کر ہی رہے ہو نا آپ دیکھ ہی رہے ہو آپ کو دکھانے کے لیے بنا رہا ہوں ویڈیو میں یہ سیل کرنے کے لیے نہیں بنا رہا ہوں یہ ویڈیو آپ لوگوں کو دکھانے کے لیے یہ پاکستان سے باہر جا رہے ہیں کبوتر یہ چار مادیاں چار نعرے یہ دیکھ لو ان کے مورے دیکھو دوستو مورے دیکھ لو ان کے صحیح ہائٹ دیکھ لو ان کی کیسی ہائٹ ہے ان کی یہ سب کے سب رائل ٹیڈی ہیں رنگ ڈلے ہوئے یہ دیکھو یہ اوریجنل رنگ ڈلے ہوئے یہ ان کے رنگ بھی جو ہے دبئی سے آتے ہیں یہ ان کے رنگ پاکستان میں نہیں بنتے دبئی سے آتے ہیں رنگ ان کے یہ دیکھو یہ لوگوں نے نقلی رنگ بھی بنا لیے تھے پاکستان کے اندر تو رائل ٹیڈی کے صحیح ہے یہ ان کے مورے دیکھ لو ان کے ہائٹ دیکھ لو ان کی کھڑونی دیکھ لو یہ اور کس نے کوئی گیا اڑتے نہیں ہے بھائی کس نے اڑائے تو مجھے بتاؤ صحیح ہے نہیں اڑے جس کے نہیں اڑے یہ بہت اڑتے ہیں بھائی لیکن اتنا مہنگا کبوتر خرید کے اڑایا کس نے اس کا ایک کا نام تو بتاؤ مجھ کو کہ یار میں نے اڑایا ہے صحیح ہے یہ جعلی کمنٹس کرتے ہیں کوئی ایک آدمی صحیح ہے اور اللہ کا شکر ہے کبوتر جس کے ہیں ان کے یہاں پہ پاکستان کا بڑے سے بڑا استاد جا چکا ہے صحیح ہے نیٹ پہ تصویریں ہیں ان کی رائل ٹیڈی والوں کے ساتھ رائل ٹیڈی کے ساتھ صحیح ہے پاکستان کے نام اور استاد سب کے سب جا کے لے کے آئے کبوتر ماشاء اللہ سے میں سر کسی پہ تنقید نہیں کر رہا ہوں صحیح ہے شوق کو شوق کی حد تک ہی رکھو کہ میں شوق کروا رہا ہوں آپ لوگوں کو اللہ کے فضل سے یوٹیوب پہ دیکھو گے تو میرے ہی کبوتر سب نے ویڈیو ڈالی ہوئی ہے سب نے لیکن جتنی صفائی سے ویڈیو میں نے ڈالی ہیں صحیح ہے کسی نے بھی نہیں ڈالی پہلے شروع میں ویڈیو ڈالی بولے شاید بھائی آپ کا کیمرہ صحیح نہیں ہے آپ کے کبوتر اچھے ہیں کیمرہ صحیح نہیں ہے
सही है, तो मैंने उनकी रिक्वायरमेंट पूरी करी कि अभी तो कैमरा भी सही है, वीडियो भी सही बन रही है। सही है, शौक करें, शौक को शौक की हद तक रखें। ये देखें माल मेरा ख़त्म भी हो जाता है, लोग बातें करके रह जाते हैं, बातें करते हैं माल ख़त्म भी हो जाता है मेरा माशाल्लाह से। ये देखें, ये खड़ौनी देखें इनकी, सब एक से बढ़कर एक है माशाल्लाह से। दोस्तों लाइक कमेंट जरूर करना, सब्सक्राइब कर लेना मेरा चैनल। सही है दोस्तों, व्हाट्सएप पे कॉल करने से पहले एक कमेंट्स कर दिया करें, लाइक कर दिया करें तो, ताकि अच्छा हो, ताकि आपको भी रिप्लाई अच्छा मिले। सही है दोस्तों।